नाजरीन, मैं हूं आगा साजिद और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया टीवी। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के होने वाले इजलास के हवाले से है, लेकिन इससे कबल मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप हमारा चैनल सोशल मीडिया टीवी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहे। नाजरीन, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास पार्लियामेंट हाउस की बिल्डिंग में मुनक्कद हुआ। पार्लियामेंट हाउस के हाल को कमेटी रूम में तब्दील कर दिया गया। पार्लियामेंट हाउस के सारे दफातर बंद कर दिए गए। तमाम मुलाजमीन को छुट्टी दे दी गई। सियासी कायदीन से मोबाइल फोन तक ले लिए गए। तमाम रास्ते ट्रैफिक के लिए बंद कर दिए गए। सहाफियों के दाखिले पर भी पाबंदी आयद थी। आर्मी चीफ, DGI-SI समेत चारों वज़राए आला और 100 से जायद अरकान पार्लियामेंट इस मीटिंग में शरीक थे। नाज़रीन, इजलास 3 बजे शुरू हुआ और 11:30 बजे तक तकरीबन 8.5 घंटे ये इजलास जारी रहा। इजलास के बाद स्पीकर साहब की तरफ से इशाइया भी दिया गया और इस इशाइये में बिलावल भुट्टो शरीक ना थे, लेकिन शहबाज शरीफ इस इशाइये में शामिल हुए। इस इजलास में अफगानिस्तान, पाकिस्तान अमरीका तल्लुकात, कश्मीर इशू, इसराइल से तल्लुकात और कुछ इंटरनल इश्यूज पर भी बात हुई। नाज़रीन, मीटिंग में सबसे अहम और बुनियादी इशू अफगानिस्तान रहा। सबसे पहला सवाल मुशाहिद हुसैन साहब ने पूछा, दूसरा शहबाज शरीफ साहब ने और तीसरा बिलावल भुट्टो ने पूछा। जनरल फैज हमीद साहब ने अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से नहायत ही जामिया और मुफस्सल ब्रीफिंग दी। उन्होंने बताया कि अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद सूरत हाल बहुत तेजी से तब्दील हो रही है। नाजरीन, याद रहे कि बेल्जियम, स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे, एस्टोनिया, हॉलैंड, फिनलैंड, जॉर्जिया पहले ही अपनी अफवाज का अफगानिस्तान से इनहला मुकम्मल कर चुके हैं। अफगानिस्तान के 400 इजला में से 100 इजला पर तालिबान का कब्जा हो चुका है। जनरल फैज हमीद का कहना था कि तालिबान अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद अपने इक्तदार को फैलाने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसी सूरत हाल में एस्टेब्लिशमेंट को सियासी और पार्लिमानी हमायत की जरूरत होगी। नाजरीन, याद रहे कि पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ माजी में ताल्लुकात 2-3 बातों की वजह से ठीक नहीं रहे हैं। काबल ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानता और कुछ इलाके जैसे खैबर पख्तूनख्वा, कबायली इलाके और बलूचिस्तान के एक बहुत बड़े हिस्से को वो अपना इलाका गर्दानता है। और इसी इशू की वजह से माजी में सदर दाऊद 2 दफा अफगान फौजी सूबा सरहद में भेज चुका है। पाकिस्तानी कौंसल खानों पर हमले भी किए गए थे और जिस पर पाकिस्तान को मजबूरन अफगान सरहद बंद करना पड़ी। जनरल फैज साहब का ये इशारा इसी तरफ है। अफगानिस्तान में खाना जंगी की वजह से बहुत वसी पैमाने पर महाजरीन की आमद का खदशा है और अंदाजा है कि 5 से 7 लाख अफगान महाजरीन पाकिस्तान का रुख कर सकते हैं। जनरल फैज साहब का कहना था कि इन्हें महाजरीन को सरहदी इलाकों तक ही महदूद रखा जाएगा, जबकि आप जानते हैं 30 लाख से ज्यादा अफगान महाजरीन पहले ही यहाँ पाकिस्तान में मकीम हैं और माजी में 1 करोड़ के करीब महाजरीन पाकिस्तान में दाखिल हुए थे। जनरल फैज साहब ने पाकिस्तान को इस सूरत हाल से दरपेश खतरात और पॉलिसी ऑप्शन से भी आगाह किया। नाजरीन, काबल ये समझता है कि अफगानिस्तान पर जंग मुसल्लत करने में पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया। उधर पाकिस्तान का इतराज ये है कि हमेशा से अफगान सरजमीन को भारत पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करता आया है। लिहाजा अब पाकिस्तान ये चाहता है कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो और पाकिस्तान को जोग्राफियाई लिहाज से तकसीम करने की कोशिश ना की जाए, जबकि पाकिस्तान भी अब अपनी सरजमीन किसी भी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल होने नहीं देगा। नाजरीन, जनरल फैज साहब ने बताया कि हालात के तनाजुर में ये कहा गया है कि पाकिस्तान को
کسی بھی ایک گروپ کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ پاکستان، چین، روس اور ایران چاہتا ہے کہ افغانستان میں خانہ جنگی نہ ہو۔ ہماری طالبان سے کوئی لڑائی نہیں ہے اور نہ ہی ہمارا ان پر کوئی دباؤ ہے۔ افغان عوام اپنی قسمت کا فیصلہ خود کریں، ہم نیوٹرل پالیسی پر عمل کریں گے۔ افغانستان میں عوامی طاقت کو ہم خوش آمدید کہیں گے۔ وہاں سیاسی جماعتیں تو ہیں لیکن وہ سیاسی جماعتیں عوام میں اتنی مقبول نہیں ہیں، اور افغانستان کی تاریخ یہ ہے کہ وہاں فیصلہ ہمیشہ طاقت سے ہی آئے گا۔ شرکا کو یہ بھی بتایا گیا کہ افغان بارڈر پر 90% باڑ کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ ناظرین، امریکہ کے حوالے سے بھی بات ہوئی کہ پاکستان نے ہمیشہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو ترجیح دی ہے۔ طالبان اور امریکہ کے ساتھ گفت و شنید میں پاکستان نے بڑا اہم کردار ادا کیا، لیکن پاکستان اپنی سرزمین اب کسی بھی ملک کے خلاف نہ استعمال کرے گا اور نہ ہی کسی کو کرنے دے گا۔ پاکستان امریکہ کو ہوائی اڈے بھی نہیں دے گا۔ ادھر طالبان نے بھی خبردار کیا ہے اور دھمکی دی ہے کہ ہمسایہ ممالک میں سے اگر کسی نے امریکہ کو اڈے دیے تو وہ ملک اپنی تاریخ کی بدترین غلطی جو ہے وہ دہرائیں گے۔ ناظرین، بحیثیت پاکستانی میں یہ ضرور چاہوں گا کہ جب افغانستان میں امریکی افواج ہی نہیں رہی ہیں تو انہیں ایئر کوریڈور دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اس پر بھی غور و فکر کرنا چاہیے۔ ناظرین، ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ صدر بائیڈن نے اقتدار میں آنے کے بعد اب تک ہمارے پرائم منسٹر سے کوئی رابطہ نہیں کیا ہے۔ اجلاس کو یہ بھی بتایا گیا کہ 27 میں سے 26 نکات پورے کیے جانے کے بعد بھی پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے۔ اسرائیل کے حوالے سے بات کی گئی کہ اسلام آباد کی تل ابیب کے بارے میں جو پالیسی ہے اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ انٹرنل ایشوز پر بھی بات ہوئی، کشمیر کے حوالے سے بات ہوئی اور چائنا کے حوالے سے بھی بات کی گئی۔ بلاول بھٹو نے علی وزیر کو معاف کرنے کے بارے میں کہا تو آرمی چیف نے کہا کہ ذات پر تنقید برداشت کی جا سکتی ہے لیکن فوج پر نہیں، انہیں فوج سے اور عوام سے معافی مانگنی ہوگی۔ ناظرین، مزے کی بات یہ ہے کہ سارے اجلاس کے دوران کوئی اختلاف سامنے نہیں آیا۔ 8.5 گھنٹے فوجی قیادت پارلیمان کے سامنے موجود رہی، نہ کوئی بوتل ماری گئی، نہ کوئی ہلڑ بازی ہوئی، نہ ڈیسک بجائے گئے، نہ کتابیں پھاڑی گئیں، نہ کتابیں پھینکی گئیں اور نہ ہی غلیظ گالم گلوچ ہوئی۔ تمام سیاسی قائدین نے اور تجزیہ نگاروں نے اس اہم اجلاس کو جمہوریت اور جمہوری اداروں کے لیے نیک شگون قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ اس سے اداروں کے درمیان اعتماد بڑھے گا، اور یہ بھی کہا ہے کہ اس سے اپوزیشن اور فوج کے درمیان جو تلخیاں اور دوریاں ہیں وہ کم ہونے میں کافی مدد ملے گی۔ لیکن اجلاس کی سب سے حیران کن اور پریشان کن خبر یہ ہے کہ اتنے اہم قومی مسئلے پر وزیر اعظم صاحب موجود نہیں تھے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ کیا وزیر اعظم کی انا قومی مفاد سے بڑھ کر ہے؟ ناظرین، ماضی میں بھی جیسے پشاور میں آرمی پبلک سکول پر حملہ ہوا، کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی گئی، ایسے تمام امور پر خان صاحب پارلیمنٹ سے غائب رہے۔ جنرل اعجاز اوان صاحب کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت نہ کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے، انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ خان صاحب کی شرکت سے یوں نظر آ رہا تھا کہ فوج اور اپوزیشن ایک ہی پیج پر ہیں۔ فواد چودھری کا کہنا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے پیغام بھیجا تھا کہ اگر وزیر اعظم آئیں گے تو ہم واک آؤٹ کریں گے۔ مریم اورنگزیب نے سختی سے اس کی تردید کی ہے اور اسے جھوٹ کا پلندہ قرار دیا ہے۔ پھر یہ بھی خبر آئی کہ وزیر اعظم صاحب تو کمیٹی کے ممبر ہی نہیں ہیں، انہیں تو دعوت ہی نہیں دی گئی ہے۔ بہرحال خان صاحب کی عدم شرکت سے دنیا کو ایک منفی پیغام گیا ہے کہ وہ افغانستان کے بارے میں کس قدر سنجیدہ ہیں۔ ان کی سنجیدگی کا اندازہ آپ ان کی لا تعلقی سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔
ناظرین، یوں نظر آ رہا ہے کہ جیسے وزیر اعظم پاکستان کا خارجہ اور داخلہ پالیسی سے کوئی تعلق نہ ہے۔ اپوزیشن خان صاحب کو غیر متعلقہ شخص کہہ رہی ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرا چینل سوشل میڈیا ٹی وی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز ملتی رہیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔